السلام علیکم دوستو، میں محمد عرفان، تصدی پہ سارا چینل سوچ اپنی اپنی۔ آج میرے نال موجود ہیں سارا سونا، سارا پیارا، سارا میٹھا دوست سہیل خان سرور صاحب، کھوسا صاحب، یہ سارے دوست ہیں، سارے پرانے کلاس فیلو ہیں، ساری کافی اچھی کمپنی تھی ہے، اکٹھے رہے ہوئے ہیں، اسلام آباد بھی رہے ہوئے ہیں، لاہور بھی رہے ہوئے ہیں، سارے دوست نال بھی کمپنی تھی ہے، لیکن آج سب کو ملنا ہے تو شادی ساری تو نہیں آ سکے، تو اندر علاوہ سب کو کمپنی کے بھی شہر و شہری سنوے رہتے ہیں، چس چ ویسے گپ شپ لینا، اج سارا دل کا پیا وہ گپ شپ جی شہری سن وینا میں سب اج تم سارے چینل سے سب سنوا دے، تاکہ جڑے سارے دوست ہیں جڑے اکٹھے ہوں تو دیکھنے بڑے خوش تھے سن اور کافی مس کرنا پی سن۔ سہیل خان کیا حال ہے؟ ٹھیک سر، الحمد للہ۔ وہ کمپنی کو دوستوں کو مس کریں دے وہ کہنا بہت زیادہ مس کریں دے، وہ جڑے اسا ڈی جی خان کٹھے رہنے آسے اسا لاہور کٹھے رہ گئے ہیں، وہ وقت سگو بہت سارا یاد آدھے، کچھ دوست بھی ہیں جڑے حالی تک اتھائی لاہور دے وچ ہیں، اسا عرفان خان دے کولوں معذرت کریں دے ان دی شادی تے نہیں سے پہنچ سکے، باقی ہن مبارکباد دے ہن آئے بیٹھے اسے ای پلیٹ فارم تے آون تے سگو موقع دتے بہت شکریہ تھوڑا۔ اچھا سہیل خان، انہیں دوستوں کی خاطر جڑے دوست ہوں تو انہیں خاطر کوئی نظر ایک دو کچھ شعر سنا دے تاکہ وہ دیکھ سنجو سی انہاں دا دل خوش تھی ونجے۔ ضرور سی، میں دو شعر نظر کرے سا، ایک کاشف خان لشاری دے نا، دوجا ذیشان مسرانی۔ جی جی دیکھو، باقی پہلا شعر یہ ہے کہیں تو اپنی شیشہ گری کا ہنر نہ کر جائے، میں آئینہ ہوں مجھے ٹوٹنے کی عادت ہے۔ بہترین ہے، کاشی خان نظر کو کرو چاہ، کاشی خان نظر اے ہے تم مجھ سے میرے صبر کی انتہا پوچھتے ہو، کاشی تم مجھ سے میرے صبر کی انتہا پوچھتے ہو، وہ مجھ سے لپٹ کر رو رہا تھا کسی اور کے لیے۔ ہائے واہ واہ، کیا زبردست یار، کیا زبردست۔ بس ایو کو جے دوست دے نال پیار محبت، باقی اللہ تو خوش رکھے، بس سر اپنا کیریئر بناؤ، ہولا مل سو انشاءاللہ۔ مہربانی سہیل خان، ٹائم دے من دا بہت شکریہ۔